چیف جسٹس پاکستان جسٹس ثاقب نثار کا پی کے ایل آئی کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا۔ سر آج کیا کہیں گے؟ وہ پیوند کاری کے حوالے سے بچوں میں 20,000 روپے کا یہ پروجیکٹ ہے، بچوں کی ابھی تک ذکر کی پیوند کاری نہیں ہوئی۔ بیٹا ان شاء اللہ تعالیٰ لاسٹ ویک آف دسمبر میں، لاسٹ ویک بچے کی یہاں پہ سرجری جو ہے وہ ہوگی ان شاء اللہ۔ تو سر بڑوں کے حوالے سے، بڑوں کے حوالے سے ہو رہی ہے۔ اس پر تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے بلال چودھری سے۔ بلال چودھری، آگاہ کیجیے گا چیف جسٹس کے دورے کے حوالے سے۔ پاکستان میاں ثاقب نثار نے آج پاکستان کڈنی لیور انسٹیٹیوٹ کا دورہ کیا تھا، اور دورے کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ 20,000 روپے کا یہ جو پروجیکٹ ہے، اور اس حوالے سے ابھی تک بچوں کی جو جگر کی پیوند کاری وہ نہیں ہو سکی، اس حوالے سے بچوں کو اہل خانہ کو انڈیا جا کے یہ آپریٹ کروانا پڑتا تھا۔ آج اس حوالے سے چیف جسٹس پاکستان نے کیس کی سماعت بھی کی تھی، پھر ہمیں برمی کا بھی اظہار کیا، اور خصوصی آج انہوں نے پی کے ایل اے کا دورہ بھی کیا۔ اس موقع پہ جب چیف جسٹس پاکستان سے لاہور نیوز کے رپورٹر کی جانب سے کوشچن کیا گیا، تو اس موقع پہ چیف جسٹس پاکستان کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر جواد ساجد جو ہیں یہ بچوں کے جو جگر کی پیوند کاری، ان کے ہارٹ کے اسپیشلسٹ بھی ہیں، ان کو یہ تمام تر ذمہ داری سونپی گئی ہے، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ دسمبر کے پہلے جو آخری جو ہفتہ ہے اس میں جو پہلی جو بچوں کی جگر کی جو پیوند کاری ہے وہ مکمل کر لی جائے گی۔ اور اس پہ چیف جسٹس پاکستان نے انشاءاللہ بھی کہا اور یقین دہانی بھی کرائی، اور اس کے علاوہ ان کا یہ کہنا تھا کہ بڑوں کی جو پیوند کاری ہے وہ یہاں پہ ہو رہی ہے، ان کا جو مراحل ہے وہ تھوڑے ٹف ہے اور سلو ہے، لیکن اس کو بھی تیز کرنے کے لیے۔ لال چودھری ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔